بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ سے امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو روزانہ ہی نیو آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ کو پسند آئے. تو فرینڈز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کومنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز دیکھتے رہیں، ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ کو پسند آئیں. تو فرینڈز، ہمارے خوبصورت سے ڈیزائنز اور خوبصورت سے کلرز کو دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ مت کیجیے گا. تو فرینڈز، آپ جس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں، ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. تو فرینڈز، امید کرتی ہوں آپ سب سے کہ آپ سب کو ہمارے خوبصورت سے کلر اور خوبصورت سے ڈیزائنز پسند آ رہے ہوں گے. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز دیکھتے رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کومنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو ہر روز خوبصورت سے کلرز، خوبصورت سے ڈیزائنز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں، اسے دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ مت کیجیے گا. تو فرینڈز، آپ جس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں، ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ سب کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. تو فرینڈز، ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں جو آپ سب کو پسند آ رہی ہے. تو فرینڈز، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کومنٹ کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. تو امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی ویڈیو بہت پسند آ رہی ہوگی. اوکے فرینڈ.